آج ہمارے درمیان ایک قومی ہیرو موجود ہیں جنہوں نے ہمیں وہ تحفہ دیا ہے جس سے ہمارا دفاع ناقابل تسخیر ہو گیا ہے. میرے خیال میں ہم خوش قسمت ہیں کہ آج ہمارے درمیان حفیظ جالندری صاحب کی صاحبزادی مسز شمیم ارشد عبداللہ صاحبہ موجود ہیں. ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب, محترم جناب سینیٹر عبد الحسیب خان صاحب, پروفیسر ڈاکٹر مسعود امیر خان صاحب, پرو وائس چانسلر ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز محمد مسرور صاحب, ڈائریکٹر کیو ای سی پروفیسر ڈاکٹر رانا قمر صاحبہ, السلام علیکم. خواتین و حضرات, آپ کا بھی انتہائی مشکور ہوں. سر, آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے وقت نکالا اور یہاں تشریف لا کر ہمیں عزت بخشی. آج کا پروگرام ہم نے اپنے پاکستان کے ان شخصیتوں کے نام کیا ہے جنہوں نے ہمیں کچھ عظیم تحفے دیے ہیں. اس میں سے ایک عظیم تحفہ ہمارا قومی ترانہ ہے. پروگرام کو باقاعدہ شروع کرنے سے پہلے میں ڈاکٹر سمیر قریشی صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لا کر قرآن سے تلاوت فرمائیں. اللہ تعالیٰ کے کلام پاک کی یہ مقدس آیتیں ان مہاجرین کی یاد میں تلاوت کی جاتی ہیں جنہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کی خاطر اور اس ملک کی خاطر قربان کیا اور یہاں آ کے آباد ہوئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. وہ جو ایمان لائے اور ہجرت کی اور اپنے مال جان سے اللہ کی راہ میں لڑے, اللہ کے یہاں ان کا درجہ بڑا ہے اور وہی مراد کو پہنچے. ان کا رب انہیں خوشی سناتا ہے, اپنی رحمت اور اپنی رضا اور ان باغوں کی جن میں انہیں دائمی نعمت ہے, ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے, بے شک اللہ کے پاس بڑا ثواب ہے. صدق اللہ العظیم. اب ہم اپنا پاکستان کا قومی ترانہ سننے جا رہے ہیں. اس وقت جو ہم قومی ترانہ سنیں گے یہ ایک بہت پرانی آڈیو اینڈ ویڈیو ہے اور یہ ایک کافی عرصے تک پاکستان کے ٹیلی ویژن پہ اور ہمارے اسکولوں میں
بچتی رہی ہے. میری عمر کے جتنے لوگ بھی اسکول جاتے تھے اس وقت تقریباً یہی پاکستان کا قومی ترانہ اسکولوں میں صبح صبح اسمبلی میں بجا کرتا تھا. پاکستان ٹیلی ویژن کی نشریات جب رات میں اختتام کو پہنچتی تھی تقریباً 11-12 بجے کے قریب, تو اناؤنسر آخری میں یہی قومی ترانہ بجا کے نشریات کو اختتام کرتی تھی. ہم نے کافی تگدو کے بعد یہ حاصل کیے اور آج ہم نے سوچا کہ ہم اسی قومی ترانوں کو آپ کے سامنے اور اس تقریب میں پیش کریں. تو پاکستان کا قومی ترانہ پیش کرتے ہیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کے ادب میں کھڑے ہو جائیں. اس قومی ترانے کی ایک تاریخ ہے اور آج یہاں پہ ہمارے ملک کا فیوچر بیٹھا ہوا ہے, اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں چاہوں گا کہ میں تھوڑا سا اس اپنے قومی ترانے کی تاریخ کے متعلق بتا دوں تاکہ یہ بھی آشنا ہو جائیں کہ یہ پاکستان کا قومی ترانہ کس طرح سے وجود میں آیا. علامہ اقبال نے ایک خواب دیکھا 1930 میں کہ اس برِ صغیر میں مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک ہونا چاہیے. اس خواب کو پایہ تکمیل پہنچایا قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے. اس پورے سفر کے دوران میں بہت سارے رفقاء کار نے حصہ لیا. چودھری رحمت علی صاحب نے اس مملکت کو نام دیا پاکستان. امیر الدین قدوائی صاحب نے اس کا ملک کا پرچم بنایا. پھر قومی ترانے کی بات آئی. جس وقت پاکستان وجود میں آیا ہمارا قومی ترانہ اس وقت نہیں بنا تھا. گورنمنٹ آف پاکستان نے اس سلسلے میں کاوشیں شروع کی کہ ہمارا پاکستان کا ایک قومی ترانہ ہونا چاہیے. اس کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی جسے نیشنل اینتھم کمیٹی کا نام دیا گیا. اس کے سربراہ اس وقت کے انفارمیشن سیکرٹری شیخ محمد اکرام صاحب تھے. اس کمیٹی میں مختلف ممبران تھے جس میں سیاستدان, شاعر, میوزیشنز اور دو وہ شخصیت جو آج یہاں پہ جن کو ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں, حفیظ جالندری صاحب اور احمد غلام علی چھاکلا صاحب بھی شامل تھے. اس کمیٹی کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ آپ پاکستان کا قومی ترانہ لکھوائیں اور اس کی کمپوزیشن کریں. اس دوران میں انڈونیشیا کے صدر سوئکارنو صاحب نے پاکستان کا وزٹ کیا اور اس وقت پاکستان کا ترانہ نہیں تھا. ان کے فوراً بعد شاہ ایران صاحب آ رہے تھے. تو پھر یہ شدت سے کمی محسوس کی گئی کہ اس وقت پاکستان کا قومی ترانہ بننا چاہیے. ہر طرف سے لوگوں نے اپنی اپنی پوئٹریز, اپنی اپنی شاعری پیش کی اور آخر میں جا کے حفیظ جالندری صاحب کی لکھی ہوئی جو قومی ترانے کی شاعری تھی اس کو قبول کیا گیا. اس کی موسیقی احمد علی چھاکلا صاحب نے بہت پہلے دے دی تھی 1949 میں. اس کے ہی حساب سے پھر یہ شاعری لکھی گئی. آفیشیل ریکگنیشن آف نیشنل اینتھم واز ناٹ گیون انٹل 1954. پھر 13 اگست 1954 کو
ये पब्लिकली ब्रॉडकास्ट हुआ। तो 1947 से लेके इतना लंबा सफ़र इस कौमी तराने ने हासिल किया। इस कौमी तराने को बनाने में जो दो अजीम हस्तियों ने हिस्सा लिया, हम सबको मालूम है, हफीज़ जालंधरी साहब और अहमद गुलाम अली छागला साहब। इस वक्त हम एक बहुत मुख्तसरन सी उनकी सवाने हयात आपके सामने पेश कर रहे हैं कि हफीज़ जालंधरी साहब और अहमद अली छागला साहब, जिनके मुतालिक हम बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं, तो हमारी ये न्यू फ्यूचर जनरेशन जो है ये थोड़ा सा उनके साथ फेमिलियर हो जाए। पाकिस्तान को दुनिया भर में जुदा गाना तशख्स की अलामत, कौमी तराने का तोहफा देने वाले अजीम शायर हफीज़ जालंधरी 14 जनवरी 1900 को जालंधर में पैदा हुए। उन्होंने सिर्फ 7 जमातें पास की। पहला शेर 7 बरस की उम्र में, जबकि पहली गज़ल 6ठी जमात में कही। क्या मैं पाकिस्तान पर लाहौर हिजरत की और वहीं के हो रहे। मेरी माँ हर वक्त कुरान और हदीस में लगी रहती थी, मेरे वालिद कुरान करीम के हाफिज़ थे, और हमारा घराना दरअसल हिंदुओं राजपूतों से मुसलमान हुआ था, और वो जो नए नए मुसलमान होते हैं उनको दीन का बड़ा जोश होता है। जिंदगी में बहुत से नशेब व फराज देखे, मुख्तलिफ इदारों में खिदमात सर अंजाम दी, लेकिन पढ़ने लिखने का सिलसिला बाहर सूरत जारी रखा। मुसलमानों की मंजूम तारीख शाहनामा इस्लाम उनका अदबी शाहकार है। ये शाहनामा इस्लाम लिखना, यानी मेरे अंदर से एक जज्बा पैदा हुआ, जैसे एक आवाज आती है मदीने से कि तू ये काम कर, मैंने ये काम किया। उनके 4 शेरी मजमुए नगमा इजार, सोजो साज, तलखाबा शीरी और चिराग सहर मंजर आम पर आई। जालंधरी ने कश्मीर का तराना वतन हमारा आज़ाद कश्मीर भी लिखा। 1965 की पाक भारत जंग के दौरान मिली नगमे भी लिखे। उनका लिखा कौमी तराना दुनिया भर में ताबत पाकिस्तान की पहचान रहेगा। 3 महीने 22 दिन में ये इतना सा तराना, मैंने एक एक लफ्ज को इतना तोला है, मैंने जिंदगी में इतना सख्त काम कभी नहीं। हफीज जालंधरी ने 21 दिसंबर 1982 को इंतकाल फरमाया। वो लाहौर में मीनार पाकिस्तान के साए तले आसूदा खाक हैं। हफीज जालंधरी की शानदार कौमी खिदमात के एतराफ पर हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें हिलाल इम्तियाज और सदारती तमगा बराए उसने कारकर्दगी से नवाजा। कौमी तराने के खालिक की हैसियत से हफीज जालंधरी हमारी मिली तारीख में एक रोशन बाब और आने वाले काफिला फिक्र नजर के लिए मीनारा नूर की हैसियत से हमेशा फरोजा रहेंगे। जहाँ हफीज़ जालंधरी साहब ने कश्मीर के लिए तराना लिखा, और मेरा ये कहना है और अज़म है कि इंशाल्लाह यही तराना जो उन्होंने लिखा था पाकिस्तान के लिए, ये एक दिन कश्मीर की फ़जाओं में भी गूंजेगा। इसी कौमी तराने के दूसरे खालिक जिन्होंने इसको कंपोज़ किया, अहमद गुलाम अली छागला साहब, एक मुख्तसरन सी उनकी सवाने हम भी देखते हैं। कराची ने जहां पाकिस्तान की मौशी खिदमत की है, वहीं कई ऐसी शख्सियात ने यहां जन्म लिया जिन्होंने मुल्क कौम के लिए गिरां कदर कारहाए नुमाया अंजाम दिए। इन्हीं में एक नाम है अहमद गुलाम अली छागला, पाकिस्तान के कौमी तराने की धुन के खालिक। एजी छागला 31 मई 1902 को कराची में पैदा हुए। आपके वालिद गुलाम अली छागला 1921 से 1922 तक कराची के मेयर भी रहे। आपने सिंध मदरसतुल इस्लाम कराची से तालीम हासिल की। बाद अज़ां एजी छागला ने कराची के मशहूर मौसिकार महाराज स्वामी की शागिर्दी इख्तियार की। क्लासिकल इंडियन म्यूजिक के अलावा आपने वेस्टर्न म्यूजिक के मैदान में भी कदम रखा, और 1928 में ट्रिनिटी कॉलेज ऑफ म्यूजिक लंदन से फारिगुल तहसील हुए। 1935 में इंडियन म्यूजिक पर उबूर हासिल करने के लिए कराची से मुंबई मुंतकिल हो गए। कयाम पाकिस्तान से पहले एजी छागला ने एक फिल्म कंपनी अजंता में बतौर मौसिकार काम किया। पाकिस्तान बनने के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने आपको कौमी तराने की मौसीकी तैयार करने वाली कमेटी का रुकन बनाया, मगर यह धुन तैयार करने का एजाज खुद एजी छागला को ही हासिल हुआ। 21 अगस्त 1949 को हुकूमत ने इनकी तैयार करदा धुन को पाकिस्तान के कौमी तराने के तौर पर मंजूर कर लिया। यही वो धुन थी जिसे बाद में अबुल असर हफीज जालंधरी ने अल्फाज से सजाया। अहमद गुलाम अली छागला न सिर्फ एक मौसिकार थे बल्कि एक मुसन्निफ और सहाफी भी थे। कयाम पाकिस्तान से पहले आपने अल्लामा इकबाल और मिर्जा गालिब पर उर्दू के कई आर्टिकल्स की एक सीरीज कलमबंद की। 1937 में सिंध के मशहूर शायर शाह अब्दुल लतीफ भिटाई पर एजी छागला ने एक मजमून भी लिखा।
آپ نے کئی اردو، سندھی، گجراتی اور انگلش ڈراموں کی موسیقی بھی ترتیب دی۔ اے جی چاگلا کے انتقال کے 43 سال بعد 1996 میں حکومت پاکستان نے آپ کو بعد از مرگ صدارتی تمغہ کارکردگی دینے کا اعلان کیا، جس کام نے انہیں زندہ و جاوید کر دیا۔ وہ پاکستان کے قومی ترانے کی دھن ہے۔ جب تک یہ دھن زندہ ہے، احمد غلام علی چاگلا بھی تاریخ میں زندہ رہیں گے۔ Just to provide some information to the students who are admitted in Dhaka International Medical College, the lyrics, this is the original handwriting of Hafiz Jalandhari sahab. He has written this in original 25th May 1968. The qualities of this national anthem is that the Persian lyrics written by the Pakistani Urdu language poet Hafizullah Jalandhari in 1952 have commonality with Urdu, making them understandable in both languages. No verse in the three stanza lyrics is repeated. No verse in the three stanza lyrics is limited. The anthem has heavy Persian poetic vocabulary and has only one purely Urdu word, ka. So, ka nizam. And see the poetry. Paak sar zameen ka nizam, quwwate aqwwate awam. At that time he has told that this is the people. Taqat ka sar chashma, awam honge and aqwwat, unity, faith, discipline, all that. So this was the first part. یہ اس تقریب کا پہلا حصہ تھا جس میں ہم نے اپنے ان دو عظیم ہستیوں کو پراچ عقیدت پیش کیا جنہوں نے ہمارا قومی ترانہ لکھا اور اس کی کمپوزیشن بنائی۔ اب میں درخواست کروں گا، دعوت دوں گا ہمارے بانی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر مسعود حمید خان صاحب کو کہ وہ تشریف لا کر اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم جناب ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب، محسن پاکستان، سینیٹر حسیب صاحب، پرو وائس چانسلر پروفیسر محمد مسرور، پروفیسر رانا، آئی بی ایس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے ممبران، حفیظ جالندھری صاحب کی فیملی کے ممبران، فیکلٹی ممبرز، میرے عزیز طالب علموں، سپورٹ اسٹاف، میڈیا کے اسٹاف، فرینڈس فرام میڈیا، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ پاک نے یہ موقع دیا کہ ایز وائس چانسلر ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز ہم ان لوگوں کو یاد رکھیں جن لوگوں نے اپنی قربانیوں سے، اپنی محنتوں سے ہمیں یہ پیارا پیارا ملک پاکستان عطا کیا۔ پاکستان کی تاریخ تو بہت لمبی ہے، لیکن میں آج مختصراً اس تقریب کے حوالے سے بات کروں گا، کیونکہ لیڈرشپ تو بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کے ہاتھ رہی، لیکن لیڈر کے ساتھ بہت سارے اور ٹیم کے لیڈرز بھی اس تحریک میں شامل تھے۔ اس کے بعد پاکستان پہ کئی دور آتے گئے، پر یہ جو آج تقریب ہم کر رہے ہیں خاص طور سے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی فلسفی ہے، اور وہ یہ کہ اپنے محسنوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور جب میں نے ہمیشہ آپ لوگوں سے خطاب کیا جو میرے طالب علم داخل ہوتے ہیں کالج کے اندر، تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ پاک کا شکر ادا کرنے کے بعد آپ اپنے والدین کا شکر ادا کریں کہ وہ آپ کے محسن ہیں، انہوں نے آپ کو یہاں تک پہنچایا۔ اور جو شخص
انسان کا شکر ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ پاک کا کیا شکر ادا کرے گا. تو یہ ہمارے محسن ہیں جنہوں نے اس ملک کی تعمیر ترقی میں حصہ لیا, اور اسی فلسفی کے تحت سب سے پہلا جو آڈیٹوریم ڈاو انٹرنیشنل میڈیکل کالج کا جو نام کیا گیا وہ ہم نے محسن پاکستان ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب کے نام کیا سر. اور کسی چیز کو بنانا اتنا مشکل تو ضرور ہے لیکن اس سے مشکل اس کو قائم رکھنا ہے, اور یہ وہی ڈیٹرنس ایٹم بوم ہے پاکستان کے پاس جس کی وجہ سے آج ہم سر اپنا فخر سے بلند کرتے ہیں اور دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں کہ ہمت ہے تو جو کرنا چاہے کر لو, اور اس کے خالق ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں جو عبد القدیر خان صاحب ہیں. سر آپ نے اور آپ کی ٹیم نے جو اس قوم پہ احسان کیا ہے اس کا کوئی اللہ پاک آپ کو صلہ دے گا. ہم سب آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی اور لمبی عمر عطا فرمائے. اسی طرح جب بات آئی میڈیکل پروفیشن کی تو دوسرا آڈیٹوریم ہم نے پروفیسر عبد الغفار بلو صاحب کے نام کیا جن کی خدمات پورے پاکستان میں بچوں کے حوالے سے پیڈیاٹرکس کے حوالے سے ہیں. ہم ان بہت اہم شخصیتوں کو بلا بیٹھے تھے اس وقت تک کہ جب تک کہ ٹی وی پہ ایک پروگرام چلا جس کے اندر وہ ہمارے اہم شخصیتوں کے مقبرے دکھا رہے تھے. ٹی وی پہ میں نے وہ پروگرام دیکھا تو اتفاق سے اس وقت جب میں دیکھ رہا تھا تو وہ ابو الحسن حفیظ جالندری صاحب کا مقبرہ جو لاہور میں ہے وہ دکھا رہے تھے کہ اس کی حالت زار کیا ہے. آنکھوں سے آنسو نکل آئے کہ یہ ہم اپنے محسنوں کے ساتھ کر رہے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح کے نام بہت زیادہ چیزیں ہیں کہ جناح میڈیکل کالج اور جناح ہاسپٹل اور لیاقت علی خان اور بیگم فاطمہ جناح سب کے نام, لیکن یہ دو محسن ہم سے رہ گئے تھے. اور پھر میں نے جب ساری ریسرچ کری تو پتہ چلا پورے پاکستان میں ان کے یاد میں ان کے واسطے کوئی ایسی چیز نہیں. تو ڈاؤ یونیورسٹی نے فیصلہ کیا کہ نہیں ہم آگے بڑھیں گے اور کم از کم ایک چھوٹا جو آڈیٹوریم یہ آڈیٹوریم ہے جس میں 300 بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں یہ ہم اپنے محسنوں کے نام کریں. جب یہ فیصلہ ہوا تو یہ بھی ہوا کہ اس کا جو ابتدا ہونا چاہیے وہ بھی ایسی شخصیت کے ہاتھ ہونا چاہیے کہ جس نے جیسے میں نے عرض کیا کہ پاکستان کے اوپر بہت ہی زیادہ احسان کیا ہے اور پاکستان پہ احسان کیا ہے پاکستان کی آنے والی نسلوں پہ. تو پھر سر سے میں نے ریکویسٹ کری قدیر خان صاحب سے جنہوں نے بہت خوشی سے اور کہا کہ نہیں میرے لیے اعزاز کی بات ہوگی کہ میں آ کے اس کا افتتاح کروں. تو آج الحمدللہ اس ہال کا افتتاح ہوا ہے, باہر تختیاں لگی ہوئی ہیں, دونوں حضرات کی سوان عمری بھی لکھی ہوئی ہے اور قومی ترانہ بھی لکھا ہوا ہے. کیونکہ جب میں کھڑا ہوتا تھا بچپن سے اسکول میں بھی قومی ترانہ ہے کھڑے ہو جائیں, فلم دیکھنے جاتے تھے تو وہاں پر بھی قومی ترانے کے اس میں اور بہت بچ فلم دیکھتے تھے جا کے اس وقت. اور اس کے بعد جو ہے پھر یہاں پر بھی پھر یہ ہم نے کہا کہ نہیں اب ڈاؤ کا جو فنکشن ہوگا قومی ترانہ اس میں ضرور ہوگا. تو جب ہماری انوگریشن ہوتی ہے جو فنکشن ہوتا ہے, کیونکہ آج بھی میں آپ بچوں آپ سے مخاطب ہوں اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ اس ملک کو ہم کہتے ہیں مادر وطن, تو اس کو وہی رتبہ آپ دیں جو آپ اپنی ماں کو دیتے ہیں. اور ماں کے خلاف کوئی آپ کی بات کر کے دیکھے آپ الٹا چماٹ مارتے ہیں اس کو. تو اس ملک کے خلاف اگر کوئی بات کرے تو آپ کو چاہیے کہ ویسی چماٹ اس کو مارے اور کوشش کریں کہ آپ اس ملک کے لیے بہتر سے بہتر کام کریں. اور اگر نہیں کر سکتے کہ خدا کے واسطے اس ملک کے خلاف کوئی ایسا آپ کا ایکشن نہ ہو جو اس ملک کو نقصان پہنچے, کیونکہ آزادی کا مطلب آپ ان گوگلز پہ جا کے نیوز سے پڑھیں جن لوگوں کے پاس آج اپنا ملک نہیں ہے جو در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, جب آپ ریئلائز کریں گے کہ اللہ پاک نے یہ ہمیں کیا تحفہ عطا کیا ہے. باتیں کرنے کو بہت ہیں لیکن اس پروگرام کے اندر میں سب سے زیادہ
ایک تو حفیظ جالندری صاحب کی فیملی ممبران کا شکر ادا کروں گا کہ آپ تشریف لائے، اور پھر میں شکریہ ادا کروں گا ڈاکٹر رانا کا، جو میری مسز بھی ہیں، کہ یہ جو پروگرام اور یہ جو ویڈیوز نکالی اور یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھیں، اور ٹیم ممبران جو ان کے ساتھ ہیں، پروفیسر مسرور صاحب، ندیم صاحب، آرگنائزنگ کمیٹی، کہ آپ لوگوں نے یہ بہت محنت سے، اور اس کے ساتھ ڈاؤ یونیورسٹی میں جو لائبریری ہے، مین لائبریری، وہاں پہ ایک ہم نے بنایا ہے گوشہ یوسفی، جو مشتاق یوسفی صاحب کے لیے ہیں، اور اب تحریک پاکستان کا وہاں ایک کارنر بنایا ہے کہ وہاں پہ وہ ویڈیوز اور وہ ساری کتابیں رکھی جا رہی ہیں کہ تاکہ ہماری نئی نسل جو ہے اس چیز کو دیکھے اور پڑھے اور اپنا یاد کرے کہ ہم نے کس مشکل سے اس ملک کو حاصل کیا۔ اس کے ساتھ میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں کہ آپ سب لوگ تشریف لائے، خصوصاً میں اپنے مہمان خصوصی ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب، سر میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مصروفیات سے وقت نکالا، اپنے بورڈ آف ممبران کا جو ہمارے انسٹیٹیوٹ آف بیہیورل سائنسز کے ہیں، آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج ایک اور پروگرام جو اس میں ہوگا وہ یہ ہے کہ ڈاؤ یونیورسٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہمارے یونیورسٹی کے جتنے معاملات جہاں جہاں ہمارے مشکلات پیش آئیں، ان میں ہمارے سینیٹر عبدالحسیب صاحب نے بہت مدد کی ڈاؤ یونیورسٹی کی۔ اس کی چھوٹی سی مثال دوں کہ لیور ٹرانسپلانٹ پروگرام جو چل رہا ہے، جس میں الحمدللہ 6 لیور ٹرانسپلانٹ سکسیزفلی ہو چکے ہیں، ان کے لیے دوائیوں کی ایک ضرورت پڑتی ہے، اور اس دوا کے بغیر آپ لیور ٹرانسپلانٹ نہیں کر سکتے۔ تو میں نے حسیب بھائی کو ذکر کیا، میں نے کہا سر آپ کی فیکٹری یہ دوا بناتی ہے، ہمارے پاس لائسنس نہیں ہے۔ کہنے لگے کوئی فکر نہیں کریں، انہوں نے وہ دوا کا ڈبہ لا کے دے دیا۔ اب دوبارہ لیور ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے اگلے ہفتے، اس کے لیے لائسنس کی ضرورت پڑی، کاغذ اسلام آباد گئے، کراچی آئے، یہاں گئے، منسٹر صاحب کے پاس گئے، لیکن حسیب بھائی آپ نے جس طرح اس یونیورسٹی کی مدد کری ہے، ہم آپ کا الفاظ میں شکریہ تو ادا کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ آج یہ آپ کو انشاءاللہ تعالی ایک لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا جائے گا اس یونیورسٹی کی طرف سے۔ یہ صرف ایک چھوٹی سی ایک یہ کاوش ہے، اور یہ چیز ہے کہ ہم بتا سکیں کہ وہی بات میں کہتا ہوں کہ جو آپ کے ساتھ نیکی کرے، بھلائی کرے، وہ آپ کا محسن ہے، اور اس کا شکر آپ کیسے ادا کر سکتے ہیں، جس طرح ادا کر سکتے ہیں آپ شکر ادا کریں۔ اور ہم اس یونیورسٹی میں یہی کلچر پیدا کر رہے ہیں کہ طالب علموں کو کہتے ہیں اپنے اساتذہ کا شکر ادا کرو، اساتذہ کو کہتے ہیں کہ اللہ پاک کا شکر ادا کرو کہ اس پوزیشن پہ۔ تو اس کے ساتھ میں آپ سب لوگوں سے اجازت لوں گا، آپ کا بہت شکریہ، پاکستان پائندہ باد۔ سر بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جیسا کہ سر نے بتایا، اس پروگرام کے دوسرے حصے میں آج ہم ان دو لیونگ لیجنڈس کو خراج عقیدت پیش کر کے ان کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نواز رہے ہیں۔ جیسا کہ سر نے کہا کہ ان کی خدمات نہ صرف پاکستان بلکہ ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے لیے بھی اتنی گراں قدر تھی کہ یونیورسٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا جائے۔ دو معزز ہستیاں ہیں، سینیٹر عبدالحسیب خان صاحب اور سردار یاسین ملک صاحب۔ روایت کے مطابق ایک چھوٹی سی مختصراً سی سوان عمری سینیٹر عبدالحسیب خان صاحب کے متعلق اور سردار یاسین صاحب کے متعلق۔ عبدالحسیب خان صاحب 1940 میں بھوپال بھارت میں پیدا ہوئے، اور 1952 میں اپنے خاندان کے ہمراہ ہجرت کر کے پاکستان آئے۔ آپ کی کاروباری بصیرت، فراست اور محب وطنی کے ساتھ ایک متحرک شخصیت کے ساتھ مل کر ایک انسان دوست آدمی ہیں۔ آپ ایک دوا ساز کمپنی بروکس فارما پرائیویٹ لمیٹڈ کے بانی اور چیئرمین ہیں۔ آپ نے بروکس ہیلتھ اور ایجوکیشن فاؤنڈیشن
معاشرے کے غریب اور غیر مراد یافتہ طبقے کے لیے ایک اسکول اور ڈسپنسری قائم کی اس فاؤنڈیشن کے ذریعے. آپ مختلف یونیورسٹیز کے بورڈ آف گورنرز کے رکن ہیں. آپ ہمدرد یونیورسٹی، بقائی میڈیکل یونیورسٹی، دادا بھائی انسٹیٹیوٹ آف ہائر ایجوکیشن کے بورڈ آف گورنر کے رکن ہیں. آپ نے کراچی یونیورسٹی میں سنڈیکیٹ کے رکن کے طور پر بھی خدمات انجام دی. آپ کو سماجی شراکت اور خدمات کی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے سن 2008 میں ستارہ امتیاز سے نوازا گیا. آپ کو 12 مارچ سن 2009 میں صوبہ سندھ سے سینیٹر نامزد کیا گیا. آپ انسٹیٹیوٹ آف بیہیورل سائنسز کی بھی بورڈ آف گورنر کے رکن ہیں اور اس ادارے کی ترقی میں آپ نے نمایاں کردار ادا کیا ہے. عبدالرسی خان صاحب کی شعبہ صحت کے لیے خدمات بھی ایک اپنی جگہ مقام رکھتی ہیں. صحت کے حوالے سے کافی عرصے سے یہ کوششیں تھیں کہ پاکستان میں تھیلیسیمیا کے بچوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اس کو کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں، جس میں سب سے زیادہ ضروری ہے کہ شادی سے پہلے لڑکا اور لڑکی کے خون کا ٹیسٹ کیا جائے. چونکہ تھیلیسیمیا مائنر سے مرض تو نہیں ہوتا، لیکن اگر ماں باپ دونوں کو تھیلیسیمیا مائنر ہو تو تھیلیسیمیا میجر کے چانسز بڑھ جاتے ہیں اور ساری عمر اس کو پھر ٹریٹمنٹ لینا پڑتا ہے. عبدالحسین خان صاحب نے سینٹ میں بل پاس کروایا کہ خون کے ٹیسٹ کو شادی سے پہلے لازمی قرار دیا جائے. جیسا کہ میں نے کہا، عبدالقادر خان صاحب انسٹیٹیوٹ آف بیہیویئر سائنسز کو چلانے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں اور یہ ادارہ اس وقت ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سے افیلیٹڈ ہے اور حال ہی میں یہاں پوسٹ گریجویٹ کورسز بھی منظور کیے گئے ہیں. جیسا کہ سر نے کہا، لیور ٹرانسپلانٹ میں دواؤں کی ضرورت پڑتی تھی اور سینیٹر عبدالحسیب خان صاحب نے ہمیشہ آگے بڑھ کر اپنا تعاون دیا اور ہمیں اس ساری مشکلات میں سے بڑی آسانی کے ساتھ نکال دی. اس کے علاوہ بہت ساری خدمات ہیں عبدالحسیب خان صاحب کی، وقت کی کمی کے بنا پر میں ان ساری ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا، جو بہت امپورٹنٹ تھی ہم نے ہائی لائٹ کی ہیں. دوسری شخصیت سردار محمد یاسین ملک صاحب. محمد یاسین ملک صاحب 1941 میں پیدا ہوئے اور آپ ہلٹن فارما گروپ کے چیئرمین ہیں. آپ کو 2006 میں گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے ستارے امتیاز سے نوازا گیا. سن 2010 میں ہلال امتیاز سے نوازا گیا اور سن 2011 میں صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا. آپ کو حکومت سندھ نے بہترین کارکردگی کے ایوارڈ سے نوازا اور جو آپ کی سماجی خدمات میں شراکت اور کارکردگی کے اعتراف میں اس وقت کے وزیر اعظم کی طرف سے پیش کیا گیا تھا. آپ کو 2004 میں آپ کی سماجی خدمات کے اعتراف میں قومی کمیشن برائے انسانی ترقی حکومت پاکستان کی جانب سے مین آف دی ایئر 2004 سے نوازا گیا. آپ کو پاکستان اور افغانستان کے لیے سروس ابو سیلف کی بنیاد پر سن 2003-04 میں روٹری انٹرنیشنل کی طرف سے بہترین خاندان ایوارڈ میں ایوارڈ نوازا گیا. آپ نے سن 2013 میں متبادل توانائی کے شعبے میں وزیر اعظم کے نگرہ وفاقی وزیر کی حیثیت سے خدمات انجام دی. آپ معاون خصوصی برائے مذہبی امور اینڈ اوقاف کے نگرہ صوبائی وزیر کی حیثیت سے خدمات انجام دے چکے. آپ 2004 سے 2008 تک ڈائریکٹر آف بورڈ مینجمنٹ پاکستان اسٹیٹ آئل رہ چکے ہیں. آپ حکومت پاکستان کی جانب سے تنخواہ اور پینشن کمیشن اور سرمایہ کاری بورڈ کے رکن رہ چکے ہیں. آپ کو سندھ حکومت کی جانب سے سندھ سوشل ویلفیئر کونسل کراچی کے رکن کے طور پر نامزد کیا گیا. آپ پاکستان نیوی ایجوکیشن ٹرسٹ کے بورڈ ممبر ہیں. آپ قائد اعظم مزار مینجمنٹ بورڈ کے رکن ہیں. آپ شیخ زید اسپتال لاہور کے فنڈ ریزنگ کمیٹی کے نائب صدر ہیں. آپ مندرجہ ذیل یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ ممبر ہیں، کراچی یونیورسٹی،
اقرا یونیورسٹی، ضیاء الدین یونیورسٹی، بقائی یونیورسٹی، ہمدرد یونیورسٹی، سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، نذیر حسین یونیورسٹی، یونائیٹڈ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج اور کینسر فاؤنڈیشن، آپ فاطمی فاؤنڈیشن اور کاشف اقبال تھیلیسیمیا کیئر سینٹر کے بورڈ آف ٹرسٹیز کے رکن ہیں، آپ پاکستان ریڈ کریسنٹ سوسائٹی کے نائب صدر بھی ہیں، حکومت سندھ نے آپ کو جسٹس آف پیس کو بھی مقرر کیا ہے، آپ پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچرر ایسوسی ایشن کے سابق چیئرمین رہ چکے ہیں جہاں آپ نے ادویہ سازی کی صنعت کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا، آپ وزارت صنعت سندھ ایڈوائزری کونسل کے رکن اور سرپرست فائر پروٹیکشن ایسوسی ایشن آف پاکستان بھی رہے ہیں، آپ نے سندھ مدرسۃ الاسلام جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی مادر علمی ہے اس کی سرگرمیوں کی اسپانسرشپ بھی کی ہے، آپ مستقل بنیادوں پر مختلف تنظیموں کے لیے ادویات، ایمبولنس، تابوتوں اور بسوں کا عطیہ دیتے رہتے ہیں، آپ نے کراچی یونیورسٹی میں مینجمنٹ تدریسی فیکلٹی کے لیے ایک جدید سردار یاسین ملک پروفیشنل ڈیولپمنٹ سینٹر قائم کیا ہے، آپ ایک آڈیٹوریم انجمن ترقی اردو گلشن اقبال میں تعمیر کر رہے ہیں، آپ نے کنچھر جھیل سندھ کے لیے مکمل اور جدید امدادی غوطہ خوری کے دو ساز و سامان فراہم کیے جو پہلے دستیاب نہیں تھے، آپ نے کراچی سینٹرل جیل کی رہائش میں توسیع، تعلیم اور صحت کی سہولیات فراہم کی، اس کے علاوہ ڈاکٹر سردار یاسین ملک صاحب کی ڈاؤ یونیورسٹی کے لیے بہت خدمات ہیں، آپ ہماری سنڈیکیٹ کے ممبر ہیں، آپ ہماری سلیکشن بورڈ کے بھی ممبر ہیں اور یہ ایک انتہائی مشکل کام ہوتا ہے سلیکشن بورڈ کا پروسیجر جو وہ بڑی بخوبی کے ساتھ انجام دیتے ہیں، سردار یاسین صاحب نے ڈائبٹیز کے مریضوں کے لیے اپنے ذاتی پیسوں سے او پی ڈی بلاک بنانے کا ارادہ کیا اور اس پر عملی جامہ بھی بنایا، اس کے علاوہ بھی سردار یاسین ملک صاحب ہم کو جب جس طرح سے ضرورت پڑتی ہے ہمیشہ آگے بڑھ کر ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی مدد کرتے ہیں چاہے وہ کیش میں ہو چاہے کائن میں، یہ تو دو لیونگ لیجنڈز کی مختصراً سی سوانح عمری تھی، اب میں ریکویسٹ کروں گا اپنے مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب کے ساتھ کہ وہ اس پہ تشریف لائیں اور سینیٹر عبد الحسین خان صاحب کو بیٹھے بیٹھے سردار یاسین ملک صاحب عمرے پہ روانہ ہو گئے ہیں تو ان کی شیل میں درخواست کروں گا پروفیسر محمد مسرور صاحب سے کہ وہ ریسیو کر لیں، عبد القدیر خان صاحب سے کہ سر آ کے اپنے کچھ جذبات کا اظہار کریں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے عزیز دوست اور محترم پروفیسر مسعود حمید خان، سینیٹر عبد الحسیف خان صاحب میرے سامنے بیٹھے، بہت پیارے دوست مہتاب بھائی، مہتاب شاولہ، پروفیسر رضا الرحمان، فیکلٹی ممبرس، طلباء و طالبات، السلام علیکم، مجھے آج یہاں کر بہت خوشی ہوئی ہے اور یہ دوسری وزٹ ہے میری، پچھلی مرتبہ جب میں یہاں حاضر ہوا تھا تو ڈاکٹر صاحب نے آڈیٹوریم کا افتتاح کرایا تھا جو میرے نام سے منسوخ کیا گیا ہے، آج میں نے دیکھا کہ جتنے انعامات وغیرہ دیے جا رہے ہیں سب پٹھانوں کو ہی دیے جا رہے ہیں، تو سوچا کہ دیکھ کے یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ کیونکہ یہ گدھوں کو اچھی طرح ہانک سکتے ہیں، ان سے کام لے سکتے ہیں تو شاید اس کے لیے ان کو ہی وار دیا جائے، یہی کام لے لیں گے اور کام کر دیں گے سب کے لیے، ڈاؤ یونیورسٹی جو ہے ماشاء اللہ اس نے اتنی ترقی کی ہے مسعود حمید خان صاحب کے زیر نگرانی اور ان کے دور میں، وہ شاید ہی کوئی اس کو اور بہتر بنا سکے،
ایک چیز ہوتی ہے کہ انسان سے ایک چیز منسوب کی جاتی ہے کہ جو وہ کر گئے وہ کر گیا. جس طرح میں نے کہوٹا بنایا تھا اور اس بات کو چھوڑے ہوئے 16 سال ہو گئے, اور ابھی بھی لوگ یہی کہتے ہیں جب وہاں سے جاتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کہ جی وہ جو آپ نے کیا تھا بس وہی ہے, اس کے بعد اچھا نہیں ہوئے برا ہی ہوا ہے. تو جو پائنیئر ہوتے ہیں وہ بڑے شوق سے دل لگا کر بڑی محنت سے کام کرتے ہیں اور اپنے نقش پا چھوڑ جاتے ہیں, اور وہ ان کی اچھی یادیں دلاتے رہتے ہیں کہ جی دیکھیے وہی کام اچھا کام کر کر گئے تھے, اور لوگ جو ہیں اس کی تعمیل کریں تکمیل کریں. اب یونیورسٹی جو ہے ماشاء اللہ بہترین یونیورسٹی ہے, ملک کی سب سے اعلیٰ یونیورسٹی ہے, اور یہ اپنا نام برقرار رکھے گی. دیکھیے فارن اسٹوڈنٹ بھی آتے ہیں اور لوکل بھی آتے ہیں سب, اور داخلہ ملنا بھی بڑا مشکل ہے. اور یہاں پر جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں یقیناً خوش قسمت ہیں کہ اتنی اچھی یونیورسٹی میں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, باہر جا کر بھی وہ اپنے نام پیدا کریں گے اور پاکستان کے اندر بھی. ایک مرتبہ خان صاحب نے مجھ سے ذکر کیا تھا کہ میں سوچ رہا ہوں کہ اسلام آباد میں اس کی ایک برانچ کھول دی جائے, تو میں نے بہت ہی مؤدبانہ اور بتہذیب طریقے سے ریکویسٹ کی کہ پلیز یہ نہ کریں, کیونکہ اسلام آباد میں کئی میڈیکل کالجز یونیورسٹیز ہیں اور یہاں وہاں جو ہو گئی یا آپ برانچ کھولیں گے تو اس کو پھر کوئی صحیح نہیں چلا سکے گا, اور اس کا بھی پیرنٹ آرگنائزیشنس کا بھی نام خراب ہو جائے گا. اور عموماً جب لوگ دور بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ اپنی منمانی کرتے ہیں اور غلط کام بھی شروع کر دیتے ہیں. تو جہاں رہے اسی کو بڑھا دیجیے, اسی کو نمبر ون بنا دیجیے, اور لوگ خود بخود ہی وہاں کھینچتے چلے آئیں گے. جس طرح جب میں نے جی آئی کے بنایا تھا تو وہاں پر یہ ہے کہ ابھی بھی وہ 300 بچے ہر سال لیتے ہیں, لیکن 5000-6000 درخواستیں آتی ہیں, اور ابھی بھی اس کو لوگ ملک کا بہترین ترین انسٹیٹیوٹ مانتے ہیں. مجھے امید ہے کہ یہاں جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ یہاں کی سہولتوں سے پوری طرح استفادہ کریں گے اور موقع سے فائدہ اٹھائیں گے, اور اپنا بھی نام پیدا کریں گے, اپنے والدین کا بھی نام پیدا کریں گے, انسٹیٹیوٹ کو بھی یاد رکھیں گے. تو میری نیک دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں, پروفیسر مسعود حمید خان صاحب کے لیے بھی, حسیب بھائی کے لیے بھی, مہتاب بھائی کے لیے, تمام فیکلٹی ممبران کے لیے. اور ایک بات یہ اور مجھے بہت خوشی ہے کہ ہم نے جو انسٹیٹیوٹ بنایا تھا IBS مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل, یہاں جو آپ کی دیوار سے ملا ہوا ہے, وہ بھی ہم نے کچھ عرصے پہلے ڈو یونیورسٹی کو دے دیا کہ اب انہیں کی نگرانی میں یہ اچھا چل رہا ہے. اور اس مرتے گھوڑے کو حسیب بھائی نے بڑی سخت لاتے مارتے مار کے اٹھا دیا اور چلا دیا, تو اس طریقے سے وہ ماشاءاللہ بڑے اچھی حالت میں ہیں اس وقت. اور حسیب بھائی اور ان کی جو دست راست ہیں, شہلا احمد ماشاءاللہ ایڈمنسٹریٹر ہیں وہاں کی, انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے اور انسٹیٹیوٹ کو بہت ہی اچھا بنا دیا ہے, اور اس وقت وہ میرے خیال سے ملک کا بہترین ترین انسٹیٹیوٹ ہے, اور خاص طور سے اب جب کہ وہ ڈاؤ یونیورسٹی کا حصہ بن گیا ہے تو اس میں اور مزید 4 چاند لگ گئے ہیں, اور وہاں سے اب بچے جو ہیں وہ ایم فل وغیرہ کریں گے اور چھوٹے کورسز بھی کریں گے, اور ایم بی بی ایس جو بچے ہیں وہ بھی آ کے یہاں کورسز کریں گے, اور اس طریقے سے انسٹیٹیوٹ جو ہے اس کی بین الاقوامی شہرت بن جائے گی. کراچی میں میں نہیں رہا, میں چلا گیا 61 میں کراچی چھوڑ کر یورپ, برلن اور پھر ہالینڈ اور پھر بیلجیم وغیرہ وغیرہ, 15 برس یورپ میں رہ کر واپس آیا. تو کام کی وجہ سے میں اسلام آباد میں پھنس کر رہ گیا, اور وہیں ہمارے بچے بڑے ہوئے, بیگم وہیں تھیں, دوست وغیرہ گھر بھی ہم نے بنا لیا, تو پورا خاندان تو کراچی میں ہی تھا. اب تو بہت ہی کم بچے ہیں, اب صرف 2 بہنیں بچی ہیں, باقی جو 5 بھائی تھے وہ بھی ان میں سے 4 گزر گئے, والدہ کا بھی انتقال ہو گیا, سب تو کراچی میں ہی تاریخ روڈ پہ جو قبرستان ہے سب کو اسی میں سپرد خاک کیا ہے, اور میں ہی اکیلا ہوں جو وہاں باہر ہوں اور اسلام آباد میں بیٹھا ہوں, لیکن دل کراچی میں لگا رہتا ہے. وہ تمام باتیں یاد آتی ہیں جو ڈی جے کالج کے میں تعلیم حاصل کرنے کے وقت مجھے یاد تھیں, اور جو ہم فری روڈ پر جاتے تھے اور فریسکو کی جلیبیاں بھی کھاتے تھے, وہاں لچی بھی پیتے تھے, اور ریگل سینما کے پاس دہی بڑے بھی کھاتے تھے, بڑے بڑے دہی بڑے, بوری بازار کے اندر چھوٹے چھوٹے سے کباب, آلو کے بھی اور گوشت کے بھی بڑے نفیس, فلمیں بہت دیکھا کرتے تھے, ہر ہفتے کوئی نہ کوئی فلم دیکھتے تھے, وہ زیادہ تر انگریزی فلمیں دیکھتے تھے بڑے شوق سے.
تو بس جب یہاں سے باہر گئے تو پھر وہ فلمیں وغیرہ دیکھنا بھی چھوڑ دی سب کچھ, اور یہاں پہ ذرا شعر و شاعری کا بھی مشغلہ رہتا تھا, آپس میں بیٹھ کے بیت بازی بھی کرتے تھے, اور اس طریقے سے بڑی محفلیں گرم رہتی تھیں. وہ کراچی چھوڑ کے مجھے کافی دکھ ہوا تھا, افسوس ہوا تھا. بی ایس سی کرنے کے بعد میں یہاں پر 3 سال انسپکٹر رہتا ویٹس اینڈ میجرس کا, اور پورا کراچی میں نے گھوما, کبھی کہیں پوسٹ ہو گیا کبھی کہیں پوسٹ ہو گیا. تو آج جب ابھی ہم یہاں آئے تو سڑکیں وغیرہ ٹوٹی ہوئی تھیں, تو جس طریقے سے ہمیں یہاں کرنل صاحب لے کر آئے تو ایسا لگا کہ پرانے کراچی کا میں نے دورہ کر لیا پورا, اور نہیں کہاں کہاں سے ایک ہی ٹرپ کے اندر پوری کراچی دیکھ لی, اتنے لمبے چکر لگائے. تو یہ تھا, تو 3 سال میں نے یہاں انسپکٹر رہا تھا, اور بڑا اچھا وقت گزرا وہ. اس کے بعد میرا دل بھر گیا, میں نے کہا کہ نہیں باہر تعلیم حاصل کرنے چلے. یہ قدرت کا نظام تھا, اس نے مجھے اس راہ پہ ڈالنا تھا کہ میں یہاں سے باہر جاؤں, اور پھر ادھر سے گھوم پھر کے یورینیم مینجمنٹ ٹیکنالوجی کی ایکسپرٹیز حاصل کروں, پھر یہاں اگر پاکستان کی خدمت کر سکوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح گھما پھرا کے مجھے وہاں پہنچا دیا, وہاں رہا اور واپس آ گئے, اور اب ہم اسلام آباد میں سیٹل. لیکن کراچی آنے جانے رہتا, اتنے دوست احباب ہیں ماشاء اللہ کہ جب آپ میں یہاں ہوں کبھی آپ اچانک آ کے دیکھ لیں, بہن کے گھر پہ دھاوا بولیں تو آپ کو ہماری 7-8 دوست ملیں گے, اور گھر کے باہر سڑک تک قیقوں کی آواز آئے گی آپ کو, جس طریقے سے ہنسی مذاق ہوتا رہتا ہے اور سب لوگ وہاں کے خوش ہوتے ہیں, اور مجھے بھی بہت خوشی ہوتی ہے. کراچی بدل بھی گیا بہت ماشاء اللہ, اتنی ترقی ہوئی, جہاں دیکھیں اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں, سڑکیں بن رہی ہیں, کچھ سڑکیں ٹوٹی بھی ہیں لیکن بن بھی رہی ہیں. تو امید ہے کہ ان شاء اللہ یہ اچھا شہر بن جائے گا. امن و امان پہلے سے بہت بہتر ہے, ہمارے زمانے میں تو خیر اتنا اچھا تھا کہ آپ رات کے 12 بجے 2 بجے بھی کلفٹن چلے جائیں, پیدل واپس آ جائیں, اعظم آباد چلے جائیں, کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. کبھی کوئی ایسے حادثے ہی نہیں سنا, ہم نے کوئی ایسا کیس نہیں سنا کہ کسی کے اوپر کسی کو لوٹا گیا ہو یا کسی کو مارا گیا ہو. یہ بعد میں یہ سب چیزیں آئیں, اور جنہوں نے یہ حرکتیں کی تھیں اب وہ اس کا کفارہ ادا کر رہے ہیں دھیرے دھیرے, اور ان کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. بے گناہ لوگوں کو جو تکالیف دی ہیں اور قتل کیا ہے, اس کا نتیجہ یقیناً برا ہی نکلے گا, اور ان کو اسی سزا ملے گی. میں آپ سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی, اور خاص طور سے وائس چانسلر صاحب کا کہ یہاں دوبارہ آنے کا موقع دیا. کبھی تو جی چاہتا ہے ایسی اچھی اچھی تعلیمی ادارے دیکھ کر کے دوبارہ تعلیم شروع کر دیں انسان, لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ پڑھنے دیں لیکن امتحان نہ لیں. خان صاحب سے درخواست ہے کہ پلیز اسٹیج پر تشریف لے آئیں. آپ سے درخواست کروں گا کہ بانی وائس چانسلر ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز پروفیسر ڈاکٹر مسعود حمید خان صاحب کو شیل عطا کریں. پروفیسر ڈاکٹر رانا قمر صاحبہ سے درخواست ہے کہ وہ اپنی شیل ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب سے حاصل کریں. میں ریکویسٹ کروں گا عبد القدیر خان صاحب سے کہ رجسٹرار ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز اور اس پروگرام کے روئے رواں ڈاکٹر ندیم شیخ صاحب کو شیل پیش کریں پلیز. سر میں ریکویسٹ کرتا ہوں نعمان عالم صاحب سے, ڈائریکٹر آئی ایچ ایم اور مینیجنگ کمیٹی کے ممبر, کہ وہ اپنی شیل ریسیو کریں پلیز. بہت محترم محسن پاکستان
ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب، ڈاؤ یونیورسٹی کے رہنما، فاؤنڈر، وائس چانسلر، حمید خان صاحب، میں ناچیز عبدالحسیب خان، جیسا بھی کہا گیا خانوں کی حکومت ہے، مجھے سامعین گرامی، وما توفیق اللہ باللہ، یہ سب توفیقیں اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہیں، یہ اس کی سلیکشن ہوتی ہے، بلکہ میرے کیونکہ یوتھ بیٹھی ہے، میرے عزیز طلباء و طالبات، پاکستان بھی قائد اعظم نے بنایا، لیکن قائد اعظم کو سلیکٹ کس نے کیا؟ یہ اللہ تعالیٰ کی سلیکشن تھی۔ پاکستان کہاں بنانا چاہیے؟ کسی ریگستان میں؟ تو پاکستان کا جو محل وقوف ہے، وہ پاکستان کا محل وقوف، میں چیلنج کرتا ہوں تمام دنیا کو، اس سے بہتر محل وقوف نہیں ہے، پاکستان سے زیادہ مالدار ملک نہیں ہے۔ میرے عزیز بچوں، ایک بھی ملک ہمارے بڑا جتنی دولت کے انبار زمین کے اندر، زمین کے اوپر ہے، پوری دنیا میں نہیں ہے کوئی ملک۔ میں چیلنج کرتا ہوں پوری دنیا کو، جتنے انٹیلیجنس لیول پاکستان کے اندر لوگوں کے پاس ہے، وہ پاک دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ لوگ گروپ شکل میں آ کے بات کرنے آتے ہیں، ایک آدمی سے اگر بات کرنی ہے جا کے قدیر خان صاحب سے یا حمید خان صاحب سے، مزومید بھائی سے، تو پانچ آدمی نہیں، دس آدمی یا پندرہ آدمی آ کے بات کریں گے اکیلے آدمی سے۔ وہ یہ جب جائیں گے جاپان میں، امریکہ میں، فرانس میں، جب تو یہ اکیلے جائیں گے اپنے پیے کے ساتھ لے کے۔ اور میرے عزیز بچوں، دبئی کی جھونپڑیوں کو میرے مزدوروں نے بنایا تھا، اتنی پاورفل مزدور ہے پاکستان کی، تو دولت کے انبار ہیں۔ تو پاکستان کا سلیکشن، پاکستان بنانے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کا انعام۔ پھر پاکستان کو سیکیور کرنا تھا، بنیے کے منہ میں لگام ڈالنی تھی، پورے مسلم ورلڈ کی نگہبانی کرنے کے لیے پاکستان کو منتخب کیا۔ کس نے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کہ تم امام ہو تمام مسلم ورلڈ کے، ایٹم بم بناؤ۔ تو پھر ایٹم بم کس نے بنایا؟ سلیکشن اللہ تعالیٰ کی۔ قدیر خان نے خود خط لکھا تھا پرائم منسٹر کو، جب ایٹم دھماکہ ہوا تھا، پاکستانی تھے نا، جب دھماکہ ہوا وہ تمام نالج تھی، تو پھر کیا کیا؟ واپس آ گئے، بی بچوں کو ساتھ لے کے واپس آ گئے۔ اللہ تعالیٰ کا پھر سلیکشن قدیر خان۔ جب بات کی آپ نے ہیلتھ ایجوکیشن کی بات کی آپ نے، تو ڈاؤ کو سب جانتے ہیں، 13 سال پہلے کیا تھا؟ ایک آدمی کو اللہ نے منتخب کیا کہ یہ کام ہم اس کو سپرد کر رہے ہیں، اس کا نام مسعود حمید خان۔ اور اگر آپ ڈاکٹر صاحب، میں نے وہ ویڈیو دیکھی 2004 والی، جو کہ ایک انٹرویو دیا تھا مسعود بھائی نے، میں بھی دنیا دیکھا ہوا ہوں، اور پتہ نہیں کتنے میں نے کام کیے ہوں گے، لیکن اتنا کلیئر ویژن، جب کچھ چیز آپ اسٹارٹ کر رہے ہوں، اگر اس کے اندر آپ کا اتنا کلیئر ویژن ہو، تو پھر ڈاؤ بن جاتا ہے۔ وہ باتیں، جو باتیں جو 2004 میں چارج لینے کے فوراً بعد جو ذہن میں تھا، تو وہ اتنا کچھ نہیں ہوتا، ٹائم لگتا ہے چیزیں آنے کے لیے۔ لیکن مجھے بڑا تعجب ہوا وہ ویڈیو دیکھ کے کچھ دنوں کے بعد ہی، کہ اتنا کلیئر ویژن کے ساتھ ایک آدمی سیٹ پہ بیٹھا ہے آگے وائس چانسلر کی۔ اور پھر اگر ویژن آپ کا اتنا کلیئر ہے، تو پھر کوٹو ہی بن جاتا ہے اور ڈاؤ یونیورسٹی بن جاتی ہے۔ میری خوش قسمتی کہ میں
قدیر خان صاحب کے سامنے اور مسعود حمید صاحب کے سامنے یہاں پر کھڑا ہوا کہ تھا میرا اچیومنٹ اوارڈ. میرا اچیومنٹ اوارڈ جو ہے وہ اساتذہ کرام ہیں میرے, قادر خان صاحب بھی ہیں اور یہ ہیں. اچھا ایک بات اور, یہ انعامات کی بارش اللہ تعالیٰ کی ہی ختم نہیں ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے پھر ایک اور انعام کیا مسعود حمید خان کے اوپر کہ ان کو دیا انہوں نے رانا قمر کو رانا قمر مسعود بنا دیا. اور جو کچھ میں نے دیکھا ہے, جو کچھ میں نے دیکھا ہے موضوع سامنے گرامی میں, عزیز بچوں, رانا قمر کو جتنا میں نے دیکھا ہے نزدیک سے, کیونکہ مجھے کام کرانے ہوتے ہیں تو مجھے دیکھنا ہوتا ہے کہ جی ایجوکیشن کا کیا نظام چل رہا ہے, امتحان کیسے لیا جا رہا ہے فائلوں میں, تو جو آدمی کمیٹڈ 24 گھنٹے ہو اور اس کو بیوی بھی دے دی جائے ایسی کہ جو 24 گھنٹے کام کرنے والی ہو, تو مجھے سامنے گرامی پھر ڈاؤ ایسا بنتا ہے جیسا آج بنا ہوا ہے. مجھے کسی کی تعریف کرنا نہیں آتی, سب سے کمزور شعبہ میرا جو ہے وہ یہی ہے کہ میں کسی کی تعریف کروں. میں کام کرنے والا آدمی ہوں, اس کے علاوہ میرا کوئی شعبہ نہیں ہے. اور جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو میں پہچان لیتا ہوں کیونکہ میرا کوئی دوسرا شعبہ ہی نہیں ہے. تو میں نے بھی جو اپنی زندگی شروع کی ہے تو وہ بھی کوئی بھوپال کا نواب نہیں ہوں میں, ڈاکٹر صاحب جانتے ہیں میرے دادا جج تھے وہاں, لیکن میں نواب نہیں تھا. تو زمین کھودتے ہوئے میں یہاں تک پہنچا, سینٹ تک پہنچا, یہاں پر آیا. جو کام سب کیے وہ میں نے نہیں کیے, مجھ سے سب اللہ تعالیٰ نے لیے ہیں. میں اگر کوئی کام بھی کرتا ہوں یا یقین جانے وہ کام مجھے نہیں آتا, میں قسم کھا سکتا ہوں مجھے کام نہیں آتا. فارماسیوٹیکل کمپنی بنانا کوئی مذاق ہے کوئی, نہ میں فارماسسٹ ہوں, نہ میں کیمسٹ ہوں, نہ میں نے آرگینک کیمسٹری پڑھی ہوئی ہے, نہ میں تو سمپل انٹر سائنس کر کے بن گیا انجینئر ڈپلوما ہولڈر. کیونکہ ایڈمیشن ملے ہی نہیں مجھے, نہ یونیورسٹی ملا, نہ مجھے این ایڈ یونیورسٹی ملا, تو میں نے ڈپلوما کر لیا. آئی ایم اے ڈپلوما ہولڈر. اور اللہ نے مجھے فٹ پاتھ سے اٹھا کے سینٹ میں پہنچایا. تو ہم جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں کس کو سلیکٹ کر کے اس سے کیا کا کام لے لیں. تو وہ ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے, اس لیے کہ آپ ہی نے جو اگر آپ یقین جانی ہے جو جب بم پھاڑا نا اس نے انڈیا نے, میرا بھائی وہیں پر ہے, ڈاکٹر صاحب جانتے ہیں بھوپال میں, وہ لوگ وہ ہندو جو کہ میرے بھائی کے گھر میں پیدا ہو کے بڑے ہوئے, اتوار کے دن کباب کھانے کے لیے گائے کے گوشت کا میرے گھر میں آتے تھے, میرے بھائی کے گھر میں اتوار کو آتے تھے اور گائے کے گوشت کے کباب کھاتے تھے ہندو میرے بھائی کے گھر میں. لیکن جب بم پھٹا تو بھائی نے مجھے ٹیلی فون پہ بتایا کہ حسیب بھائی یہ پتہ نہیں دنیا بدل گئی ہے, ہر آدمی جو ہے وہ اب منہ پھیر پھیر کے جا رہا ہے اور چوڑ ہو کے چل رہا ہے. اور جب ایٹم بم پھاڑا قدیر خان صاحب نے تو پھر بھائی نے مجھے بتایا کہ سب کے ہوا نکل گئی بالکل اور سب مردا ہو. اور آج یہ ڈاکٹر صاحب میں صرف ایک منٹ لوں گا, میری یوتھ بیٹھی ہے نا تو میں تھوڑا سا جذباتی ہو جاتا ہوں یوتھ کے سامنے. آپ کا ملک اس وقت جس مقام پہ آ گیا ہے, دو بڑے عظیم شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں, یہ کوئی چھوٹے وہ لوگ نہیں ہیں. قائد اعظم نے بنایا, انہوں نے بچایا, اور مسعود حمید نے جو ہے ہیلتھ ایجوکیشن تاکہ ایک پڑھی لکھی قوم بن جائے, پڑھی لکھی صحت مند قوم. بیمار اور جاہل کو قوم نہیں کہا جاتا. اور یہ جو قدیر خان صاحب نے بنا کے دیا ہے اور جو میزائل بنایا اس کے بعد بینظیر بھٹو نے, وہ میزائل بھی منٹوں میں کسی شہر کو بھی دو مرتبہ تین مرتبہ برباد کر سکتے ہیں بمباری کر کے. پاکستان یہ بنایا ہے, ایک ہی شہر کو 3 مرتبہ منٹوں میں برباد کر سکتے ہیں. اسی لیے بنیا خاموش ہے اور اس کی ہمت نہیں ہو سکتی میرے عزیز بچوں کہ ہماری طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھ لے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی,
اللہ تعالیٰ مسعود حمید خان کی، رانا مسعود کی، عبد القدیر خان کی اور آپ سب لوگوں کی اپنی جان کی بھی حفاظت کرے، مال کی حفاظت کرے اور عزت کی حفاظت کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ سینیٹر عبد الحسیب خان صاحب۔ آج کی تقریب اس طرح سے اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں سر عبد القدیر خان صاحب آپ کا بہت بہت تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہاں پہ تشریف آوری کر کے ہماری عزت افزائی بخشی۔ سینیٹر عبد الحسیب صاحب کا شکر گزار ہوں، سر کا شکر گزار ہوں، سر تو ہمارے ہر وقت، اور تمام مہمانان گرامی کا شکر گزار ہوں، پیریا کے دوستوں کا شکر گزار ہوں۔